हाय गाइस, हाउ आर यू? अस्सलाम वालेकुम। देखिए, मैं आज आपको विज़िट कराने के लिए लाया हूँ रियासत भोपाल का एक अजीम शान शाही महल, जिसको कि ताज महल कहते हैं। देखिए आप इस ताज महल का सदर दरवाज़ा। इस शाही महल की तामीर भोपाल की अजीम शान नवाब शाहजहाँ बेगम ताजवर ने करवाई थी, जिनको कि ताजुल मसाजिद की तामीर कराने का एजाज़ हासिल है। तो नवाब शाहजहाँ बेगम ने सन 1890 के आसपास इस महल की संग बुनियाद रखी थी अपनी ज़ाती रहायशगाह के तौर पर। देखिए आप माशाल्लाह इसके सदर दरवाज़े को देखिए। हालांकि वक्त हालात के तहत ये खंडर में तब्दील हो चुका है, लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह इसका रिनोवेशन शुरू हो चुका है। अंदर रिनोवेशन का काम चल रहा है, तो अंदर से तो मैं आपको शायद विज़िट नहीं करा पाऊँगा, लेकिन बाहर से मैं आपको इसको विज़िट करा रहा हूँ। देखिए आप कितना खूबसूरत है ये शाही महल रियासत भोपाल का। नवाब शाहजहाँ बेगम ताजवर की रिहाइशगाह, जहाँ पर कि वो अपने शौहर नवाब सिद्दीक़ हसन साहब के साथ रहा करती थी। देखिए आप इसके सदर दरवाज़े को। तो इंशाल्लाह कोशिश करता हूँ कि मैं आपको इसके अंदर से विज़िट करा सकूँ, लेकिन मुझे मुश्किल लग रहा है क्योंकि रेनोवेशन का काम चल रहा है। तो शायद हो सकता है आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की टीम हमें अंदर ना जाने दे। फिर भी मैं कोशिश करता हूँ। तो इंशाल्लाह मिलते हैं 5 मिनट बाद ताज महल के अंदर। अस्सलाम वालेकुम। तो ज़ायरीन, नाज़रीन, सामीन हज़रात, देखें ये ताज महल का सदर दरवाज़ा भोपाल रियासत का। जिस तरीके से कि मैंने अभी आपको बताया कि यहाँ पर रेनोवेशन का काम चल रहा है, तो हमें आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की टीम ने अंदर जाने से मना कर दिया, क्योंकि उनके कायदे कानून होते हैं। उसके मुताबिक जब तक कि ये मुकम्मल नहीं हो जाता है, किसी भी बाहरी इंसान को यहाँ पे जाने की इजाज़त फ़राहम नहीं कर सकते हैं। फिर भी मैं इसकी तारीख़ आपको बयान कर रहा हूँ। देखें आप माशाल्लाह, पहले तो इस सदर दरवाज़े की खूबसूरती को आप देखिए। माशाल्लाह ख़ानदान मुग़लिया का क्या खूबसूरत बेहतरीन फ़न तामीर है ये। देखें आप इसकी बुलंद बालगी आप देख सकते हैं। और ये जो साइड में आपको मलबा पड़ा हुआ दिख रहा है, ये देख सकते हैं आप। ये अंदर जो सफाई हो रही है महल के अंदर, ये अंदर का वेस्ट है जिसको कि बाहर ला के लेबर ने पटका है। देखें आप। और इसी के ऊपर नवाब शाहजहाँ बेगम ने ज़ीनतुल मसाजिद मस्जिद बनवाई थी, जिसको कि मैं आपको एक्सप्लोर कर रहा हूँ। देखिए अब मैं यहाँ से ताज महल के सदर दरवाज़े से आपको लेके जा रहा हूँ मस्जिद ज़ीनतुल मसाजिद में। देखिए आप इस मस्जिद की तामीर नवाब शाहजहाँ बेगम ने बिल्कुल उसी अंदाज़ में करी थी जिस अंदाज़ के अंदर के शहंशाह अबुल मुज़फ़्फ़र शहाबुद्दीन मोहम्मद शाह जहां जब दिल्ली के अंदर लाल किला तामीर करवा रहे थे, जब उन्होंने सल्तनत हिंदुस्तान के दारुल खिलाफत को अकबराबाद आगरे से दिल्ली मुंतकिल किया, तो उस वक्त उन्होंने वहाँ पे किले के साथ शाही जामा मस्जिद, जिसको कि मस्जिद जहनुमा कहते हैं, उसका असली नाम मस्जिद जहनुमा ही था। मस्जिद जहनुमा की जब उन्होंने संग बुनियाद रखी, तो शहंशाह अबुल मुज़फ़्फ़र शहाबुद्दीन मोहम्मद शाह जहां ने उलमाओं से पूछा कि इसकी हाइट कितनी रखें, मस्जिद को कितनी बुलंद बाला बनाई जाए। तो उलमाओं ने कहा कि आप जब किले के अंदर अपने तख्त पर बैठें, तो मस्जिद की आप बुलंद बालगी इतनी रखिएगा कि इमाम के कदम आपके ताज से ऊपर हो। उसी पैटेंट को ध्यान में रखते हुए नवाब शाहजहाँ बेगम ने अपने महल के ऊपर फर्स्ट फ्लोर पर ये मस्जिद ज़ीनतुल मसाजिद तामीर करवाई। इसकी भी संग तराशी काफ़ी दिलफरेब है, काफ़ी खूबसूरत है। देखिए आप इन सीढ़ियों से मैं आपको लेके आ चुका हूँ मस्जिद ज़ीनतुल मसाजिद, जो कि शाही महल भोपाल का एक हिस्सा है। देखें आप देख सकते हैं ज़ायरीन, सामीन हज़रात, इस मस्जिद का ये बड़ा सारा सहन, जो कि शाही महल ताज महल का एक हिस्सा है। देखें आप ये मौजूदा दौर में इसके अंदर माशाअल्लाह नमाजियों की तादाद बढ़ने की वजह से एक शेड डाल दिया, ताकि बारिश में और गर्मियों के अंदर नमाजियों को नमाज़ पढ़ने में किसी किस्म की कोई दुश्वारी पेश तर ना हो। देखें आप। और सामीन, नाज़रीन, ज़ायरीन हज़रात, अब मैं मुकम्मल तौर पे आपको लेके आ चुका हूँ मस्जिद के अंदर। देखें आप मस्जिद ज़ीनतुल मसाजिद, शाही महल ताज महल भोपाल। देखें आप माशाअल्लाह क्या मुग़लिया शान व शौक़त को बयान करता हुआ ये फ़न तामीर, मुग़लिया शान व शौक़त की एक बेहतरीन फ़न तामीर। देखें आप मुग़लिया फ़न तामीर का एक बेहतरीन शाहकार मस्जिद ज़ीनतुल मसाजिद। सामीन, नाज़रीन, ज़ाहिरीन हज़रात, ये जिस जगह में इस वक्त खड़ा हूँ ये था ज़नान खाना। ईद, बकरा ईद, जुमे की नमाज़, शाही ख़ानदान की मस्तूरात इस दरवाज़े से आपको दिखा सकता हूँ। ये दरवाज़ा डायरेक्ट शाही महल ताज महल के अंदर खुलता था। देखें आप, जो कि अभी बंद किया हुआ है उस तरफ से, तो मैं इसको उस तरफ से दिखा नहीं सकता हूँ आपको। तो शाही महल की मस्तूरात
اس دروازے کے ذریعے یہاں پر آ کر نماز پڑھا کرتی تھی. دیکھیں آپ. اور یہ ہم مسجد کے اب مین احاطے میں آ چکے ہیں. دیکھ سکتے ہیں جہاں پہ کہ مسجد کا ممبر واقع ہے. دیکھیں آپ. مغلیہ شان و شوقت کو بیان کردہ یہ خوبصورت پتھر کی جالیاں دیکھیے آپ. یہ پتھر کی جالیوں کے اس طرف تاج محل ہے جو کہ بھوپال کی عظیم و شان نواب شاہ جہاں بیگم کی رہائش گاہ تھی. یہ فن تعمیر تو مغلیہ ہے، لیکن میں آپ کو بتا دوں ریاست بھوپال کی حکمران نواب شاہ جہاں بیگم بھوپالی تھیں اور ایک افغان پٹھان تھیں. دیکھیں آپ. یہ مسجد کا ممبر. ایک اور جالی دیکھیں سامعین، کتنی خوبصورت سنگ تراشی تھی جو ہمیں سوچنے پہ مجبور کر دیتی ہے کہ اس زمانے کے لوگوں کے اندر کیا آرٹ تھا، کیا کلا تھی، کیا فن تھا ان کا. دیکھیں آپ. دیکھیے سامعین، ناظرین، زائرین حضرات، کن باریکیوں سے ان پتھروں کو تراشا گیا ہے، کن باریکیوں سے یہ سیخچے بنائے گئے ہیں. دیکھیں ماشاء اللہ، جو کہ مسجد کے اندر ٹھنڈی ٹھنڈی ہواؤں کو لانے کا ایک بہترین ذریعہ تھا. دیکھیں آپ. اس خوبصورت شاہی مسجد زینت المساجد کا خوبصورت دل فریب مناظر دیکھیں آپ. نواب شاہ جہاں بیگم تاجور کی ایک عظیم و شان یادگار مسجد زینت المساجد. دیکھیں آپ. الحمدللہ یہاں 5 وقت کی نماز ہوتی ہے. دیکھیے ایک اور سیخچے سے میں آپ کو دکھا رہا ہوں، کیا خوبصورت جالی ہے یہاں کی. دیکھیے آپ، کیا فن تعمیر تھا. پتھروں کو کس طریقے سے تراش دیا جیسے کہ کسی نے اٹھا کے آسمان سے ستاروں کو جوڑ دیا ہو. دیکھیں آپ. السلام علیکم. تو سامعین، ناظرین، زائرین حضرات، آپ نے زیارت کی میرے ساتھ آج بھوپال کی ایک عظیم و شان خوبصورت مسجد زینت المساجد کی. تو جیسے کہ میں نے ابھی آپ کو بتایا کچھ دیر پہلے کہ اس کی تعمیر بھوپال کی عظیم و شان خاتون حکمران جناب نواب شاہ جہاں بیگم تاجور نے کروائی تھی. اور اس مسجد کی تعمیر کروانے کی وجہ بھی میں نے آپ کو بتائی کہ نواب شاہ جہاں بیگم کو سیکنڈ امپیرور کہا جاتا ہے. سیکنڈ امپیرور یعنی کہ دوسرا شہنشاہ. جس طریقے سے کہ شہنشاہ ابوالمظفر شہاب الدین محمد شاہ جہان کو عمارتیں بنوانے کا شوق تھا، اسی طریقے سے ریاست بھوپال کی عظیم و شان نواب شاہ جہاں بیگم کو بھی عمارتیں بنوانے کا بہت شوق تھا. بھوپال کی الحمدللہ زیادہ تر خوبصورت نایاب بلند و بالا عمارتیں نواب شاہ جہاں بیگم نے ہی تعمیر کروائیں، جیسے کہ ہماری تاج المساجد ہے، بے نظیر محل ہے. کبھی میں بے نظیر محل کا بھی آپ کو بایوگرافی بناؤں گا اور بتاؤں گا آپ کو بے نظیر محل کے بارے میں، جو کہ باہر کے مہمانوں کے لیے تعمیر کروایا تھا، جو بیرونی ملکوں کے مہمان تھے. جیسے کہ اس زمانے کے اندر ہندوستان کے اندر برطانیہ اقتدار تھا، تو برٹین سے، انگلینڈ سے، فرانس سے مہمانوں کا آنا لگا رہتا تھا. تو بیرونی مہمانوں کے اعزاز کے لیے انہوں نے بے نظیر محل تعمیر کروایا تھا. تو خیر رہی بات اس مسجد کی، تو اس مسجد کو انہوں نے اپنی جو رہائش گاہ بنوائی تھی جس کا کہ نام انہوں نے رکھا تھا اس زمانے میں ہی تاج محل، یعنی کہ سارے محلوں کا تاج. الحمدللہ اس تاج محل کے ایک حصے کے طور کے اوپر، حالانکہ اس تاج محل میں ایک مسجد اور ہے، مسجد صغریٰ، جو کہ میں آگے ہی میں آپ کو کبھی اس کے بارے میں بھی بتاؤں گا، اس کی بھی انفارمیشن بہترین اطلاع دوں گا آپ کو. اس محل کا حصہ ہے، لیکن اس مسجد کو خاص طور سے انہوں نے اسی پیٹرن پہ بنوایا تھا جس پیٹرن کے اوپر کے شہنشاہ ابوالمظفر شہاب الدین محمد شاہ جہاں نے دہلی کے قلعے کے اندر قلعہ مبارک جب وہ تعمیر کروا رہے تھے دہلی کا، جس کو کہ آج ہم لال قلعے کے نام سے جانتے ہیں. تو اس وقت علماؤں سے انہوں نے معلوم کیا، کیونکہ شہنشاہ ابوالمظفر محمد شہاب الدین شاہ جہان بہت ہی اللہ والی شخصیت ہے. جبھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے نطف سے ایک ولی شہنشاہ عالمگیر حضرت اورنگزیب رحمۃ اللہ علیہ کو وجود بخشا.
تو انہوں نے عالموں سے مشورہ کیا کہ جو مسجد کا بیس ہے، پلیٹ فارم ہے، تو اس کو کتنی بلند و بالگی عطا کی جائے۔ تو اس زمانے کے اندر علماء نے ان کو بتایا کہ آپ مسجد کا جو بیس ہے، پلیٹ فارم، اس کو اتنا اونچا بنائیے کہ جب آپ قلعہ مبارک کے اندر اپنے تخت شاہی نشیمن ذل الہی کے اوپر بیٹھیں تو امام کے قدم آپ کے تاج سے اوپر ہوں۔ اسی بات کو دھیان میں رکھتے ہوئے نواب شاہ جہاں بیگم نے اس مسجد کی تعمیر کروائی، مسجد زینت المساجد کی، کہ جب وہ تاج محل کے اندر اپنے تخت شاہی کے اوپر بیٹھیں تو امام صاحب کے قدم ان کے تاج سے بہت زیادہ اوپر ہوں، کیونکہ اس کی ہائٹ کافی اونچی ہے۔ میں نے آپ کو دکھایا تھا باہر سے، آپ نے باہر سے دیکھ کے انداز لگا لیا ہوگا۔ اور ماشاءاللہ اس مسجد کے اندر عید بقرعید کی نماز وہ یہاں سے، خیر عید بقرعید کی نماز تو خیر وہ تاج المساجد کے اندر پڑھنے کے لیے انہوں نے انتظام کیا تھا، لیکن ان کی حیاتی کے اندر تاج المساجد مکمل نہیں ہو پائی، تو عید بقرعید کی نماز وہ یہیں پڑھا کرتی تھیں۔ جو میں نے ابھی آپ کو گلیارے دکھائے، تاج محل سے کنیکٹ ہے یہ مسجد، پیچھے گلیارے سے آ کے وہ جو زنان خانہ میں نے آپ کو پہلے دکھایا تھا، اس زنان خانے کے اندر آ کے وہ نماز ادا کر لیتی تھی۔ کبھی کبھار شاہی خاندان کی مستورات جمعے کی نماز بھی یہاں پہ پڑھ لیا کرتی تھیں۔ تو ماشاءاللہ نواب شاہ جہاں بیگم تاجور کی اس خوبصورت یادگار کو آپ لوگوں نے دیکھا، اور فخر کیجیے اپنی وراثت پہ، اور دعا دیجیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اما نوازہ نواب شاہ جہاں بیگم کو جنت الفردوس میں مقام عالی عطا فرمائے، کہ وہ ہمارے لیے ایسی وراثتیں چھوڑ کے گئیں، ایسی یادگار چھوڑ کے گئیں جس پر کہ ہم بھوپالی الحمدللہ فخر کر سکتے ہیں۔ ہمارے لیے فخر کی باتیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں ایسے نیک حکمران عطا فرمائے، ایسے نیک حکمران عطا کیے، ایسے اللہ والے، اللہ کے نیک بندے، خدا پرست، نیک سلطان بادشاہ ہمارے ملک ہندوستان کو عطا کیے۔ جیسے کہ میں نے آپ کو سلطان شمس الدین التمش کے بارے میں بتایا تھا کہ کبھی بھی ان کی تکبیر اولیٰ فوت نہیں ہوئی۔ الحمدللہ ایسا عظیم و شان سلطان جس نے کہ ہندوستان کو پہلی خاتون حکمران عطا کی، تو یہ ہمارے لیے باعث فخر ہے۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں پھر کسی اور انفارمیٹیو ویڈیوز کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، سی یو لیٹر۔